ایک اور سوچ نوجوان ذہنوں میں بآسانی داخل ہو جاتی ہے وہ کیا ہے وہ یہ تصور کیا جاتا ہے کہ اسلام ہمارا بڑا لوجیکل دین ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے حقیقت ہے اسلام ریزننگ والا دین ہے لوجک کے ساتھ بات کرتا ہے کوئی ایسا حکم اسلام صادر نہیں کرتا جو انسانی لوجک اور ریزننگ کے سوا ہو یہ حقیقت ہے وی آل بلیو ان اٹ دیٹ اسلام از اے ویری لاجیکل اینڈ ریزنیبل ریلیجن so اسلام وڈ نیور آسک اینی تھنگ وچ از اگینسٹ ہیومن انڈرسٹینڈنگ لاجک اور ریزن سو اسلام وڈ آلویز پرووائڈ انسٹرکشن اینڈ کمانڈمنٹس فار دا گڈ ڈیز اینڈ ایکٹس ویچ آر ویری ریزنیبل اینڈ انڈرسٹینڈیبل بائی لیکن بینگ اے مسلم ہمارے لیے ضروری کیا ہے یہ چیز میں عرض کرنا چاہتا ہوں اس تصور کو اپنے اوپر واضح کر لینے کی ضرورت ہے کہ جب ہم اسلام میں عمال صالحہ انجام دیتے ہیں وہ اس لیے نہیں دیتے کہ وہ درست ہے کوئی کام ٹھیک ہوتا ہے لیکن وہ عبادت اس لیے نہیں کہلاتا کہ وہ درست ہے اس لیے وہ عبادت ہے نہیں وہ عبادت کے درجے پر اس لیے پہنچا ہے کیونکہ ہم نے اسے حکم خدا بندی مان کر اس پر عمل کیا جو قرآن مجید میں حکم ہے آکر اسلام کی حدیثی سے مبارکہ میں آکام ہے وہ یقیناً درست احمد ہی ہے جو انسان کی بہتری کے لیے ہے لیکن ایک مسلمان کے لیے جو بہت ضروری بات ہے سمجھنے کے لیے ہم ہاں اس پر عمل اس لیے نہیں کرتے کیونکہ وہ درست ہے وہ یقیناً عرضی کی درست ہے لیکن وہ عبادت جب کہلاتے ہیں کہ جب ہم ہاں ان پر عمل اس لیے کرتے ہیں کہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہو پورے. یہ وہ بنیادی سوچ ہے جس پر بڑی غور کی ضرورت ہے میں ینگسٹر کے لیے یہ بات انگلش میں بھی دہرا دیتا ہوں there are so many good deeds in islam which we act upon but the only difference between other communities and muslim community is we don't only act upon those deeds because they are good in nature being a muslim whereas we act upon those deeds وی ٹیک اپ دوز ایکشن بیکاز دے آر کمانڈمنٹس آف اللہ المائٹی کنسیڈرنگ دیم دا کمانڈمنٹس آف اللہ المائٹی اونلی میک دوز گڈ ڈیڈس اینڈ اپ گریڈ دیم اپ ٹو دی لیول آف عبادہ If we do those acts as a good deeds that which are beneficial for the humanity, اگر اس کی دلیل اس سے برعکس ہو کہ وہ اچھے امال ہیں اس وجہ سے اللہ کا حکم ہے نہیں یہ سوچ کمپلیٹلی جدا ہو جائے وہ اللہ کا حکم ہے اس لیے اچھے اعمال ہیں اور ہم ان پر عمل عبادت کے تصور کے ساتھ کر دیں ہیں اگر ہم اپنے ذہنوں میں اس چیز کو لمٹ کر لیں گے کہ ہاں اللہ کا حکم ماننا ہے نہیں تو دنیا میں ایک ہزار اچھی چیزیں انسان کو لگتی ہیں جو انسان کا نفس اس کی سوچ اس کا گمان اسے بتاتا ہے کہ یہ اچھا کام ہے لیکن ایک مسلمان کے لیے اچھے کام کا پیمانہ حکم خدا بندی ہے کہ اللہ کا حکم ہے تو اچھا کام وائز نہیں اگر یہ اس وائز کی گنجائش ایک مسلمان ذہن نوجوان اپنے اوپر کھول لے گا تو اس وائز کی گنجائش سے پھر اسلام کے ان احکامات اور جو فرائض و واجبات کی تعریف قرآن و سنت نے ہمیں عطا کی ہے اس سے پھر تعویلات کا رستہ کھل جاتا ہے انسان پھر تعویلیں کرتا ہے اچھا مقصد تو اچھا کام انجام دینا ہے تو اگر اس طرح بھی تھوڑا سا بدل کے اس کی شکل کو اس کی نیچر کو تبدیل کر کے بھی انجام دے دیا جائے تو کیا حرت ہے <laughs> مثال کے طور پر قربانی ہے یہ قربانی فرض سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور سیدنا اسماعیل علیہ السلام کے اس واقعی کی سنت میں ادا کی جاتی ہے اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ واقعہ تو چار پانچ ہزار سال پہلے ہوا ہے تو اس کے بعد یہود ہے یا نصارہ ہے کرسچن کمیونٹی ہے یہ جشن جوش کمیونٹی ہے وہ بھی تو ابراہیمک فیت ہی کہلاتے ہیں ابراہیمک فیتھ تو وہ قربانی کیوں نہیں دیتے کیونکہ وہ بھی سیدنا ابراہیم علیہ السلام پر ایمان رکھتے ہیں تو ہسٹوریکلی سپیکنگ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بعد دو ہزار سال تک یہ دیگر مذاہب بھی قربانی دیتے رہے ہیں اس کے بعد جو میں عرض کر رہا ہوں نا کہ جب حکم خدا بدی کو حکم ہے اس لیے عبادت ہے اس سے جدا کر دیا جائے تو پھر تعویلات کا رشتہ کھلتا ہے جو دیگر کا قوام میں کھلا اور دو ہزار سال جب وہ قربانی کی رسم وہاں ادا کی جاتی رہی اس کے بعد ان کے اور نے انہیں کہا کہ سیکریفائز ہی کرنا ہے نا تو آپ کو ضرور جانور قربان کرنا ہے آپ چرچ کو کچھ دے دیں، آپ کو کچھ دے دیں انہوں نے اس کی علت سمجھ لی کہ مقصد خیرات ہے لیکن اللہ رب العزت کے اس واضح حکم کے الفاظ سے ہٹ تعویل کر لی اس کی تو اب وہ خیرات تو سارا سال بھی جاری رہ سکتی ہے لیکن وہ اب عبادت کی جو ایک خاص شکل ہے اس سے باہر نکل گئے اس لیے میں نے عرض کیا یہ اشد ضروری ہے کہ مسلمان آکل سلام و سلام اور اسلام کے دامن سے جڑے رہیں اس لیے ضروری ہے کہ ان تمام سالیہ آگام خدا بندی فرائض واجبات ان کو عبادت اس لیے مانا جائے کہ جو ایگزیکٹ حکم ہے اس کے بعد اس کا فائدہ کیا ہے معاشرے کے اندر وہ کتنا بیلیفیشل ہے کتنا لاجیکل ہے کتنا ریزنیبل ہے اس کے اوپر سیکنڈ تھاٹ دی جائے پہلی تھوٹ انسان کی اللہ کے حکم سے وابستہ ہو کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم